الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے عزیز و بھائیو دوستو بہنوں بچیو انسان اندر کے علم اور یقین سے چلتا ہے باہر کے ڈنڈے سے نہیں چلتا جانور ڈنڈے سے چلتا ہے ڈنڈے سے سدھایا جاتا ہے گلے میں رسی ڈال کے کھینچا جاتا ہے پیچھے سے ہانکا جاتا ہے پھر آپ اس سے جو چاہے کام لے لیں انسان کے گلے میں نہ رسی ڈال سکتی ہے نہ اس کے سر پہ ڈنڈا مسلط کیا جا سکتا ہے نہ اسے آگے سے کھینچا جا سکتا ہے نہ پیچھے سے ہانکا جا سکتا ہے یہ اندر کے علم سے چلتا ہے اندر کے یقین سے چلتا ہے جو کچھ ہے اس کے اندر ہے غلط ہے تو اندر ہے اور صحیح ہے تو اندر ہے دل دریا سمندروں ڈوبھے کون دلاں دیاں جانے ہو وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج موہانے ہو وفی انفسکم افلا تبصرون اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی انسان اندر کی طاقت سے چلتا اندر اگر غلط تاثر قائم ہو گیا ہے تو یہ غلط راہوں پہ چلے گا اندر اگر صحیح تاثر قائم ہو گیا ہے تو یہ صحیح راستے پر چلے گا اندر کی طاقت یہ بجلی کی طرح ہے بجلی کی طرح کرنٹ آ رہا ہے مائک بول رہا ہے لائٹوں میں بلب میں لائٹ آ رہی ہے اسے پیچھے سے کاٹ دیا جائے اب اس کی منت کریں ڈنڈا اٹھائیں پستول دکھائیں کہ روشن ہو جا نہیں ہو سکتا کہے گا مجھے پیچھے سے جوڑو کنیکشن دو مجھے پاور دو پاور ہاؤس سے جوڑو تب ہو سکتا ہے میں نہ تیرا ڈنڈا مان سکتا ہوں نہ میں تیرے لالچ کو مان سکتا ہوں پاور ہاؤس سے جوڑو جب پاور ہاؤس سے جڑتا ہے تو ایک اشارے سے یہ پنکھا چلا ہے یہ لائٹس چلی ہیں یہ مائک بول رہا ہے اور ایک ہی اشارے پر یہ سب کچھ بند ہو جائے گا پھر یہ اشارے سمجھتا ہے اور جب پیچھے سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے پھر آپ ڈنڈا ماریں تو وہ ٹوٹ جائے گا روشنی نہیں دے گا آپ اس پر ڈنڈا برسائیں یہ بکھر جائے گا روشنی نہیں دے گا صرف ایک اس کا حل ہے پاور ہاؤس سے جوڑنا انسان کے پیچھے دو پاور ہاؤس ہیں ایک غلط ہے ایک صحیح ہے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا تیرے اندر ایک تار برائی کا ہے ایک تار اچھائی کا ہے تقوی کا ذکر بعد میں ہے برائی کا ذکر پہلے ہے اس میں ایک اشارہ ہے کہ برائی کا سسٹم اپ ہی چل پڑے گا جھوٹ بولنے کے لیے سیکھنا نہیں پڑے گا ظلم کرنے کے لیے سیکھنا نہیں پڑے گا بددیانتی کے لیے سیکھنا نہیں پڑے گا تکبر کہیں سکھایا نہیں جاتا عجب کہیں سکھایا نہیں جاتا طمع لالچ کہیں سکھایا نہیں جاتا نماز کا چھوڑنا کہیں نہیں سکھایا جاتا ڈنڈی مارنا کہیں نہیں سکھایا جاتا رشوت لینا کہیں نہیں سکھایا جاتا غلط راہوں پہ چلنا برائی کا ذکر پہلے ہے کہ یہ خود بخود تیرے اندر چیزیں پیدا ہوں گی وَتَقْوَاهَا اچھائی تقوی بعد میں ہے
یہ اشارہ ہے کہ یہ چیزیں تجھے پیدا کرنی پڑیں گی جان لگا کے زور لگا کے کہ ہم پیپر دے رہے ہیں مفت کی جنت نہیں ہے پیپر دے رہے ہیں اللہ نے ہمیں مٹی سے بنایا ہے اور مٹی کی تاثیر ہے کہ جڑی بوٹیاں خود پیدا ہوتی ہیں اور کنو مالٹے کے باغات لگانے پڑتے ہیں کبھی آپ نے دیکھا کسی میں تو خود ذمہ دار گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں کہ بھائی ہم نے جڑی بوٹیاں کاشت کر دی ہوں اٹ سٹ کاشت کر دی ہو باتھو کاشت کر دیا ہو کانٹے دار جھاڑیاں کاشت کر دی ہوں وہ اپنے آپ پیدا ہوتی ہیں اپنے آپ پیدا ہوتی ہیں ان سے لڑنا پڑتا ہے مارنا پڑتا ہے ہماری زراعت کا 1/3 روپیہ ان جڑی بوٹیوں کے مارنے پہ لگتا ہے اور باقی فصل کو بچانے پر لگتا ہے اور اس کے باوجود وہ ہر سال اثر نو تازہ ہو کے باہر نکلتی ہیں یہ انسان اس مٹی سے بنا ہے جیسے اس میں گندی جھاڑیاں از خود پیدا ہوتی ہیں اور مالٹا کنو اور جوار باجرہ اور چاول آپ کا علاقہ چاول کا ہے گندم کا ہے میرا علاقہ کپاس کا ہے تو کپاس کو چاول کو گندم کو کبھی آپ خود رو نہیں دیکھیں گے ایک ذمہ دار کا پسینہ بہتا ہے پھر جا کر زمین لہلہاتی ہے اور سرسبز ہوتی ہے لیکن گندے درخت گندی جھاڑیاں اپنے آپ جگہ بناتی ہیں اپنے آپ پیدا ہوتی ہیں اور ان پر اگر آپ نگرانی نہ کریں تو وہ اصل فصل کو بھی کھا جاتی ہیں اور آخر میں آپ کے پاس باتھو بچتا ہے اور کچھ بھی نہیں بچتا کتنی دفعہ ہم نے خود اپنی زمین میں ہل چلا دیے کہ جڑی بوٹیاں اتنی بڑھ گئیں کہ فصل اس میں ناپید ہو گئی ختم ہو دب گئی یہی ہر مرد عورت کا حال ہے ایک سسٹم اس کے اندر جڑی بوٹیوں کا ہے جو اپنے آپ پیدا ہوتی ہیں اپنے آپ پروان چڑھتی ہیں اپنے آپ اگتی چلی جاتی ہیں انہیں پانی بھی نہیں دینا پڑتا ان کی نگرانی بھی نہیں کرنی پڑتی یہ تکبر یہ عجب یہ حسد یہ بغض یہ نفرت یہ لڑائیاں یہ شرک یہ جھوٹ یہ کھچاؤ یہ تناؤ یہ قتل یہ چوریاں یہ بدیانتی یہ رشوت یہ ملاوٹ یہ کھوٹ یہ آوارگی یہ بے حیائی یہ سب کچھ گندی جھاڑیاں ہیں جنہوں نے خود بخود جگہ بنانی ہے اللہ اللہ لیکن اس کے مقابلے میں اگر آپ کو تواضع پیدا کرنی ہے تو آپ کو سیکھنا پڑے گا جان لگانی پڑے گی سچائی خود بخود نہیں آئے گی لانا پڑے گا توکل کو لانا پڑے گا نماز کو لانا پڑے گا علم کو لانا پڑے گا محبت کو لانا پڑے گا سخاوت کو لانا پڑے گا معاف کرنے کو لانا پڑے گا معاف کرنے کا سلیقہ سیکھنا پڑے گا علم کی روشنیوں کے لیے اپنے اندر کے چراغ جلانے پڑیں گے جوانی کو کھلانا پڑے گا اپنے آپ کو مٹانا پڑے گا تواضع سیکھنے کے لیے معاف کرنے کے لیے پتے کو مارنا پڑے گا حلال کمانے کے لیے پسینہ پسینہ ہونا پڑے گا سچائی پر جمنے کے لیے اپنے مفادات پہ چھری چلانی پڑے گی ترازو کو صحیح تولنے کے لیے اپنا سب کچھ سارا بازار یوں کر رہا ہے اور یہ یوں کر رہا ہے یہ تو پس کے رہ جائے گا سارا بازار جھوٹ بول رہا ہے یہ سچ بول رہا ہے ہر بڑا افسر رشوت لے رہا ہے یہ تنخواہ پہ بیٹھا ہوا ہے یہ تو روز مرتا ہے روز جیتا ہے روز مرے گا روز جیے گا اس کے سلے میں میرے نبی نے فرمایا ہے کہ جنت الفردوس اللہ کی وی آئی پی جنت ہے یہ تو میری تشریح ہے جنت الفردوس اللہ کی وی آئی پی جنت ہے اس میں ایک اور وی آئی پی حصہ ہے ایک اور وی آئی پی ساری جنت بڑی وی آئی پی ہے اس میں جنت الفردوس کیسے وی آئی پی ہے کہ اللہ نے ساری جنت کو بنایا کن بن جا وہ بن گئی جنت الفردوس کو بنایا اپنے ہاتھوں سے بنایا ایک اینٹ موتی ایک یاقوت ایک زمرد مشک کا گارا زعفران کی گھاس اور اپنے عرش کو چھت بنایا ہے سارے جنتی اللہ کا دیدار کریں گے ہر جمعے آٹھویں دن جنت الفردوس والے اللہ کا دیدار کریں گے صبح بھی شام اور اللہ کا دیدار جنت کی سب سے بڑی نعمت ہے سب سے بڑی نعمت وہ اللہ کا دیدار ہے وہ اللہ کی زیارت ہے جب سارے جنتی جنت میں جمع ہو جائیں گے اور کہیں گے کچھ نہیں چاہیے اور جائے کنہ تک راضی ہو گئے تو میرا اللہ کہے گا اب آؤ ایک بات باقی ہے وہ تمہیں دینا چاہتا ہوں اور سارے اہل جنت کو جنت الفردوس کا ایک میدان ہے
جس کی لمبائی چوڑائی کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا وہاں عورتوں کو ایک طرف مردوں کو ایک طرف بٹھا کر پھر اللہ اعلان فرمائے گا عبیدی ووفدی وجیرانی میرے مہمان میرے پڑوسی میرے بندے میری ملاقات کو آئے ہیں انہیں کھانا کھلاؤ تب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ دسترخوان بچھوائیں گے وہ کھانے کھا کر انہیں جنت کے کھانے بھول جائیں گے پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندے میرے مہمان میرے پڑوسی انہیں پانی پلاؤ پھر جنت کی شراب کے جو پیتے پیتے مزے لے کے آ رہے تھے وہ اس شراب کے سامنے ہیچ ہو جائے گی پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندے میرے مہمان میرے پڑوسی پھل کھلاؤ جنت کے پھل بھول جائیں گے پھر میرے اللہ فرمائیں گے انہیں جوڑے پہناؤ تو ایک دم کپڑے اللہ پہنا وہ آپ کو نہ اتارنے پڑیں گے نہ پہننے پڑیں گے صرف اللہ کا امر کن ہوگا اگلے جوڑے غائب ہو جائیں گے اور نئے جوڑے پہنیں گے پوری جنت کا یہ ڈیزائن ہے پھر اللہ فرمائے گا خوشبو لگاؤ پھر ایک ہوا اڑے گی خوشبو لگائے گی اب اللہ فرمائیں گے اے عبادی هل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا آپ کے رب نے جو آپ سے وعدے کیے تھے پورے ہو گئے کہیں گے یا اللہ پورے ہو گئے پورے ہو گئے تو اللہ فرمائیں گے ان لکم عند اللہ موعد یرید ان ینجزکموہ نہیں ایک وعدہ باقی ہے جو اب اللہ پورا کرنا چاہتے ہیں تو گئے ہیں اللہ کے دیدار کو اور تھوڑی دیر کے اللہ بھلا دے گا تاکہ اچانک کوئی چیز ملے تو خوشی زیادہ ہوتی تو کہیں گے یا اللہ وہ کون سا وعدہ باقی ہے الم تزحزحنا عن النار وتدخلنا الجنة مع الابرار یا اللہ آپ نے جہنم سے بچا دیا اور جنت میں پہنچا دیا اور ہمیشہ کے لیے ہمیں یہاں ٹھکانہ دے دیا موت سے آزاد کر دیا بھوک سے پیاس سے پیشاب پخانے سے آزاد کر دیا اب کون سا وعدہ باقی ہے تو اللہ کی آواز آئے یا رضوان ارفع الحجب بینی وبین عبادی وزواری اے رضوان میرے اور میرے بندوں کے درمیان پردے ہٹا دے امیر خسرو فرماتے ہیں از لذت دیدارش خسرو چتما گفتن سردادن و جاندادن نادیدہ رخ یارے کہ میرے رب تجھے دیکھے بغیر لوگ سولیوں پہ چڑھ گئے آروں سے چر گئے ٹوٹے ٹوٹے ہو گئے حسین جیسے لال شہزادے نیزوں پہ چڑھ گئے اہل بیت جیسا پاکیزہ خون پانی کی طرح بہ گیا معصوم دو دو سال کے بچوں کے سر نیزوں پہ چڑھ گئے پیچھے تو ہی تو تھا اور تو کچھ نہیں تھا کوئی سیاست کی جنگ تو نہیں تھی کوئی اقتدار کی جنگ تو نہیں تھی کوئی حکومت کی حوث تو نہیں تھی ایک ہی حوث تھی کہ اللہ تو مل جا تو مل جا کہ اللہ ملا سب کچھ ملا اللہ نہ ملا رب ذوالجلال کی قسم کچھ نہ ملا سات بر اعظم لے لو اور اللہ کھو دیا ہارا ہوا انسان ہے ہاری ہوئی خاتون ہے سارا کچھ چلا گیا اور اللہ مل گیا تو جیت مبارک ہو عزت کے تاج مبارک ہوں کہ آپ نے اپنی منزل کو پا لیا آپ نے اپنے اللہ کو پا لیا جس کے لیے وجود میں آئے تھے تو امیر خسرو فرماتے ہیں یا اللہ ابھی تو آپ کو دیکھا نہیں اور آپ کے عشق میں ایک عشق و محبت کی داستان ہے لمبی ہزاروں سال پر لوگ قربان ہوتے گئے جب آپ کو دیکھیں گے تو کیا ہوگا تو میرے نبی نے فرمایا اگر موت مر نہ گئی ہوتی تو اللہ کو دیکھتے ہی سب مر جاتے آنکھیں برداشت نہ کرتے اور وجود برداشت نہ کرتے جب آئے ہائے ایک اچھی آواز ہوتی ہے نا صرف کانوں کا ایک چھوٹا سا سسٹم ہے پیچھے ایک سیل ہے جو اس کو ڈیکوڈ کر کے آپ کے وجود میں ایک مزہ بھر دیتا ہے اور سرشار کر دیتا ہے اور آپ جھومنے لگتے ہیں کیا اچھی آواز ہے کیا اچھی آواز ہے اللہ تعالیٰ اس محفل میں فرمائے گا آج آپ کو ہم جنت کا گیت سنائیں کہیں گے یا اللہ ضرور سنائیں تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ان کو سناؤں گا جو دنیا میں ڈھول ڈمک کے نہیں سنتے تھے
جو گجراں والے میں گانے نہیں سنتے تھے ان کو سناؤں گا، جن کے کان پاک تھے انہیں سناؤں گا، اور نہیں سن سکتے۔ تو وہاں ہوں گے وہ جنہوں نے اپنے کانوں کو بچا کے رکھا ہوگا، تو اللہ جنت کی لڑکیوں سے کہے گا سناؤ، تو جنت کی لڑکیاں گائیں گی اور اس کے ساتھ جنت کے درخت ساز بنیں گے۔ یہ ساز و آواز مل کر ایک ایسا سما پیدا کریں گے کہ ایک گانا ایک 70 برس تک بیٹھ کر ایسے سنتے رہیں گے اور سننے کا مزہ ختم نہیں ہوگا۔ یہاں گانا کتنا ہی زبردست ہو، سن سن کے اس کی کشش ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیسا ہے، کہیں گے یا اللہ زبردست، کہیں گے اس سے اچھا سنو، اس سے اچھا سنو، کہیں گے یا اللہ اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے یا داوود تعالی ارق المنبر، اے داوود اس کائنات کی سب سے دل ربا دلکش آواز، داؤد علیہ السلام معجزہ نبوت آواز، کیا آواز تھی؟ جب وہ زبور پڑھتے تھے تو پہاڑ ایسے ہلنے لگ جاتے تھے، پہاڑ یوں، یا جبال اوبی معاہو، وہ جنگل کے جانور نکل کر آ کر سن، شیر بیٹھ کے سن رہے ہوتے تھے اور لوگ تڑپ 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 کے بے ہوش ہوتے تھے، ایک آواز۔ وہ کہیں گے یا اللہ میری تو دنیا میں تھی، اللہ کہیں گے ہم نے واپس کر دی اور بڑھا دی۔ جب داؤد علیہ السلام کی آواز میں نغمہ چھڑے گا تو انہیں جنت کی لڑکیوں کا گیت بھول جائے گا اور اپنا آپ بھی بھول جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیسا ہے، کہیں گے یا اللہ واہ واہ، تو اللہ فرمائیں گے اس سے اچھا سنو، کہیں گے اس سے اچھا وہ کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد، اے میرے حبیب، اے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آئیے اب آپ کی باری ہے، اب آپ کی آواز۔ اس کے سامنے داؤد علیہ السلام کی آواز بھی دب جائے گی، انسان تو انسان ہے، پوری جنت مست ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیسا پایا، کہیں گے یا اللہ کبھی نہ ایسا دیکھا نہ سنا، کہیں گے اب اس سے اچھا سنو، کہیں گے یا اللہ اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے اس سے اچھا آپ کا رب ہے جو خود سنائے گا۔ یا رضوان، اب یہ بات آئے گی جو میں نے پہلے شارٹ کٹ کر دی، پھر میرا جی چاہ میں پوری سنا دوں۔ یا رضوان، اے رضوان، پردے ہٹا، بندے آنکھوں سے دیدار کریں، کانوں سے میرا کلام سنیں۔ تب ایسے پردے ہٹیں گے، اللہ اکبر، یوسف کو بنانے والا خود کیسا ہوگا، حسن کو وجود دینے والا خود کیسا حسین ہوگا، تصور نہیں کیا جا سکتا، سوچا نہیں جا سکتا۔ لا تدرکہ الابصار وهو یدرک الابصار، کہاں سے اس کی تعریف کروں، کہاں سے لاؤں؟ خود میرا اللہ مثال دیتا ہے کہ 7 سمندر سیاہی بناؤ، لمبے سفر کیے سمندروں میں تو یہ آیت اچھی طرح سمجھ میں آئی، جب چاروں طرف پانی پانی نظر آتا ہے اور ایک جہاز اس میں تنکے کی طرح جا رہا ہوتا ہے، کئی دفعہ موقع ملا تو پھر یہ آیت سمجھ میں آتی ہے کہ میرا رب فرماتا ہے کہ لو انما فی الارض من شجرت اقلام، صرف گجراں والا پاکستان نہیں، 7 براعظم کے درخت کاٹ کے میں قلم تمہارے ہاتھ میں پکڑا دیتا ہوں، قلم بھی اللہ بنائے گا۔ والبحر یمدہ من بعدہ سبعت ابحر، پھر میں 7 سمندر کو سیاہی بنا کر تمہارے سامنے پیش کر دوں گا، پھر تمہارے سینوں کو علم سے بھر دوں گا، تمہارے دل دماغ میں علم کی روشنیاں بھر دوں گا، تمہارے قلم کو برق رفتار کر دوں گا، اور تمہارا قلم نہ کہیں رکے گا، نہ اٹکے گا، نہ کھٹکے گا، اور نہ تمہیں سوچنا پڑے گا، ہر لفظ پہلے سے اعلیٰ، ہر تعبیر پہلے سے اعلیٰ۔ آؤ اور بیٹھو اور لکھو کہ میرا رب کیسا حسین ہے، کیسے جمال والا، کیسے کلام والا، رحمان ہے، رحیم ہے، ملک ہے، قدوس ہے، سلام ہے، مومن ہے، مہیمن ہے، عزیز ہے، جبار ہے، متکبر ہے، خالق ہے، باری ہے، مصور ہے، غفار ہے، قہار ہے، وہاب ہے، رزاق ہے، فتح ہے، علیم ہے، قابض ہے، باسط ہے، خافض ہے، رافع ہے، معز ہے، مذل ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، حکم ہے، عدل ہے، لطیف ہے، خبیر ہے، حلیم ہے، عظیم ہے، غفور ہے، شکور ہے، مقیت ہے، حفیظ ہے، وکیل ہے، قوی ہے، متین ہے، مجیب ہے، باعث ہے، شہید ہے، حق ہے، حمید ہے، محصی ہے، مبدی ہے، معید ہے، محی ہے، ممیت ہے، واجد ہے، ماجد ہے، واحد ہے، احد ہے،
سمد ہے قادر ہے مقتدر ہے مقدم ہے مؤخر ہے اول ہے آخر ہے ظاہر ہے باطن ہے والی ہے متعال ہے بر ہے طواب ہے منتقم ہے عفو ہے رؤوف ہے مالک الملک ہے ذو الجلال والاکرام ہے مقسط ہے جامع ہے غنی ہے مغنی ہے نور ہے ہادی ہے بدیع ہے باقی ہے وارث ہے رشید ہے صبور ہے حنان ہے منان ہے دیان ہے رحمان ہے ذلکم اللہ ربکم الحق یہ تیرا میرا رب ہے. اللہ کہے گا لکھو اب لکھو, صرف نڑینوے نہ لکھو کہ میں رب ہونے میں کیسا, رحیم ہونے میں کیسا, رحمان ہونے میں کیسا, ملک ہونے میں کیسا, مہیمن ہونے میں کیسا, اس کو چھوڑو صرف ایک لے لو, ایک اللہ تو کیسا ہے, لکھتے جاؤ لکھتے جاؤ لکھتے جاؤ. ایک دن آئے گا کہ سات سمندر کا پیندا نظر آئے گا اور پانیاں سات سمندر کی سیاہیاں خشک ہو کر قلم ٹوٹ کر تمہاری بے بسی کا اعلان کریں گے اور تیرے رب کی تعریف کا ذرہ بھی ادا نہ ہو سکے. الحمدللہ رب العالمین, کیسا اللہ, اللہ ایک ہستی نے اللہ کی تعریف کا حق ادا کیا, ایک ہستی صرف, آدم سے لے کر آخری انسان تک, قیامت کے دھماکے تک, نہ آیا نہ آئے گا, ایک آئے اور اللہ کی تعریف کا حق ادا کیا. کیا دلیل ہے؟ احمد, لفظ احمد, احمد. اللہ نے کیا صلہ دیا؟ ایک دوسرا نام دیا, جو میری تعریف کرے گا میں اس کی تعریف کرواؤں گا, میں اس کی تعریف کرواؤں گا. دوسرا نام کیا دیا؟ محمد. محمد نام میں غور کرو, صلی اللہ علیہ وسلم. محمد کی میم ہٹا دیں تو پیچھے کیا نکلے گا؟ حمد نکلے گا. محمد کی میم ہٹائیں کیا نکلے گا؟ حمد. احمد کا الف ہٹائیں تو کیا نکلے گا؟ حمد. ٹھیک ہو گیا. اب قرآن کی سورۃ فاتحہ کا پہلا لفظ کیا ہے؟ الحمد. یہ اتفاق ہے یا انتخاب ہے؟ حمد جمع حمد جمع حمد بنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ سب تعریفیں تیری. ایک ہے خوشامد, ایک ہے تعریف. خوشامد کے لیے عربی میں مدح کا لفظ, مدح, المدح, اس میں خوشامد بھی آتی ہے, تعریف بھی آتی ہے. اور الحمد صرف تعریف کو کہتے ہیں, جو ہستی حقدار ہو جس چیز کی وہ بول حمد کہلاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا میں ساری تعریفوں کا حقدار میں ہوں, الحمدللہ. اے اللہ پھر یہ تیری تعریف کون کرے گا؟ کہ یہ میرے حبیب کا نام ہے احمد, اور احمد کہتے ہیں جو سب سے زیادہ تعریف کرنے والا ہو. جیسی تعریف دنیا میں کوئی نہ کر سکے. ایک چھوٹا سا پیراگراف سنو, صبح شام میرے نبی یہ کہتے تھے, اللہم انت احق من ذکر و احق من عبد و انصر من ابتغی و ارعف من ملک و اجود من سئل و اوصع من اعطا, انت الملک لا شریک لک والفرد لا ند لک, کل شیء ہالک الا وجهک, لن تطاع الا باذنک ولن تعصى الا بعلمک, تطاع فتشکر وتعصى فتغفر, اقرب الشهيد وادنى حفيظ, حلت دون النفوس, اخذت بالنواصي, كتبت الاثار ونسخت الاجال, القلوب لك مفضيه والسر عندك علانيه, الحلال ما احللت والحرام ما حرمت, الدين ما شرعت والامر ما قضيت, الخلق خلقك والعبد عبدك, انت الله الرؤوف الرحيم. کیا خوبصورت تعریف. آپ کو الفاظ نہیں سمجھ میں آئے لیکن ریدم سمجھ میں آئے کہ نہیں؟ الفاظ کا ترنم, الفاظ میں نغمہ, کلمات میں نغمہ, کلمات میں موسیقی, کلمات میں ایک تسلسل. احق من ذکر, احق من عبد, انصر من ابتغی, ارعف من ملک, اجود من سئل, اوسع من اعطا. اللہ اکبر. یہ صرف احمد ہی کہہ سکتے ہیں اور کوئی نہیں کہہ سکتے. کہ اللہ نے کہا یہ میرے حبیب ہے, ان کا نام ہے احمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ میری وہ تعریف کریں گے کہ کائنات میں کوئی ایسی نہ کر سکے گا, نہ کسی نے کی نہ کوئی کر سکے گا. یہ سب سے زیادہ اپنے رب کی تعریف فرمائیں گے.
حمد پر الف لام لگا کے قرآن بنایا اور حمد پر میم اور الف لگا کے اپنا حبیب بنایا. الف لام کے ساتھ قرآن بنایا, میم اور الف کے ساتھ حمد پر میم اور الف کے اضافہ کے ساتھ اپنا حبیب بنایا. الف کا اضافہ کر کے فرمایا کہ کائنات میں جیسی یہ میرے تعریف کریں گے اور کوئی نہ کرے گا. میں نے چھوٹا سا ٹکڑا آپ کو سنا ہے, میرے رب کی قسم آپ کروڑوں کروڑوں الصفحات بھر دیں, ان کی تعبیر تشریح نہیں ہو سکتی. بڑی پاکیزہ زبان, نورانی زبان سے نکلی ہوئی میرے اللہ کی تعریف ہے. صبح بھی یہ کہتے تھے اور شام بھی کہتے تھے, اور اس کے ساتھ ایک دعا کا ٹکڑا لگاتے تھے, اسألک بنور وجہک الذی اشرقت له السماوات والارض وکشفت به الظلمات وصلح علیہ امر الاولین والآخرین, اسألک بنور وجہک الذی اشرقت له السماوات والارض وبکل حق هو لک وبحق السائلین علیک ان تقيلني في هذه الغداة وان تغفر لي ذنوبي كلها انه لا يغفر الذنوب الا انت. میں تیرے چہرے کے نور کے طفیل مانگتا ہوں کہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. اب کے گناہ ہیں ہی کوئی نہیں, ہمیں سکھانے کے لیے ہیں, اور میرا آج کا دن اچھا گزار دے, میرا آج کا دن اچھا گزار دے. جب شام ہوتی تو کہتے ان تقيلني في هذه العشية, میری آج کی شام اچھی گزار دے اور میرے گناہوں کو معاف فرما دے. آپ کے ذمے تو کوئی گناہ نہیں ہے, ہمارے گناہوں کے لیے یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ یوں اللہ کی تعریف کرو, یوں سوال کرو. ہماری دعاؤں کا طریقہ ہی غلط ہو گیا. دعا ایسے ہوتی, پہلے اس کی تعریف کرو, کسی سردار سخی سے لینا ہو پہلے تعریف کرو پھر سوال کرو. تعریف لمبی کرو, سوال تھوڑا کرو تو بہت ملے گا, سوال زیادہ کرو تعریف کرو نہیں کہنا برکٹو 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 کتو ہے. میرے نبی نے ہمیں دعا کا طریقہ سکھایا کہ اللہ کی تعریف کرنا سیکھو, اللہ کی تعریف کرنا سیکھو پتا پتا. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. گجرانوالے کے لوگو تم کرو نہ کرو, کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھ رہی ہے. اور سبح میں ایک مطلب ہے کہ ایسی تسبیح پڑھ رہے ہیں کہ کبھی چپ نہیں کرتے, کبھی چپ نہیں کرتے. میں تو سو دے من کے گن کے تو پیچھے تسبیح رکھ دے منی ہے, کائنات نے من کے نہیں گننے. اس کے چل بھائی شروع ہو جاؤ, جب تک قیامت کا دھماکہ نہیں آتا یہ اللہ کی تسبیح میں لگے ہوئے لگے ہوئے لگے ہوئے. یہ ٹیشو پیپر بھی میرے رب کی قسم اس کا ذرہ ذرہ میرے رب کی تعریف میں لگا ہوا ہے. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم, له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وهو علی کل شیء قدیر. ساری کائنات کا شہن شاہ ہے, ہر چیز پر قادر ہے, زندگی موت کا مالک ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم. وہ اول وہ آخر وہ ظاہر وہ باطن, وہ اول ہے ابتدا نہیں, وہ آخر ہے انتہا نہیں, وہ بلند ہے اس سے اوپر کچھ نہیں, وہ چھپا ہے اس سے چھپا ہوا کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. اللہ اللہ, یہ امت اللہ کے گیت گانے آئی تھی, ان کو لفظ اللہ بھول کے خدا یاد آ گیا. انہوں نے تو اللہ کہنا چھوڑ دیا, تو اللہ کا تعارف کہاں سے کرائیں گے؟ اللہ کا ہی نہیں پتا تو اللہ کے قانون کہاں سے لاگو کرو گے؟ اللہ کے نبی کا ہی نہیں پتا, اللہ کے نبی کی سچائی کہاں سے آئے گی؟ حمد جمع حمد جمع حمد. اچھا اللہ تو قدردان ہے, اچھا میرے نبی آپ نے میری تعریف کی, اب میں آپ کی کرواؤں گا, اب میں آپ کی کرواؤں گا. کیسے کرواؤں گا؟ اپنی ذات سے شروع کروں گا, پھر فرشتوں کو شریک کروں گا, پھر آپ کی امت کو شریک کروں گا. کسی نبی کو یہ پروٹوکول نہیں دیا. سلام علی ابراہیم, ابراہیم آپ کو سلام پیش کرتا ہوں, ختم. سلام علی موسیٰ و ہارون, موسیٰ ہارون آپ کو سلام پیش کرتا ہوں, ختم. سلام علی نوح, نوح آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. سلام علی الیاسین, الیاس آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے, ختم. سلام علی المرسلین, 124,000 انبیاء آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے, ختم. لیکن یہ تو سب سے زیادہ اللہ کی تعریف کرنے والے ہیں, ان کے لیے قانون بدلا جائے, آیت کو تبدیل کیا جائے. سلام علی محمد نہیں اتاری جائے گی, سلام علی احمد نہیں اترے گا کلام. اگر اللہ ایسا ہی اتارتا تو شہنشاہ سے کیا فرق پڑتا؟ میرے نبی کی شان اس سے بھی بڑی بلند ہو جاتی. نہیں نہیں نہیں, اور بلند کرنی ہے, اور سب سے نمایاں سب سے اوپر دکھانا ہے, سارے نبیوں کا سردار دکھانا ہے, سارے نبیوں پر آپ کی نبوت کی مہر لگانی ہے. تو اللہ نے کیسے تعریف شروع کی؟ انا, انا کا کیا مطلب ہے؟ تو
تم مانو یا نہ مانو ان یہ بات ہو گئی ہے یا کیا ان اللہ اللہ ذاتی نام لائے صفاتی نام نہیں لائے صفاتی نام میں طاقت تھوڑی ہوتی ہے ذاتی نام میں طاقت زیادہ ہوتی ہے ان اللہ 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 پھر آگے کہا وملائکتہ ان اللہ والملائکہ نہیں فرمایا اللہ اور فرشتے نہیں اپنے نبی کو عزت دینے کے لیے اپنا نام دو دفعہ استعمال کیا وملائکتہ جج صاحبان وکیل صاحبان آپ لوگ مانو یا نہ مانو اے کائنات کے انسانوں تم مانو یا نہ مانو بے شک اللہ جل جلالہ اور اللہ کے فرشتے اللہ اور اللہ اللہ اور اللہ دو دفعہ نام آئے اللہ اور اللہ ایک بات بیچ میں آ گئی بعد میں شاید نہ کہہ سکوں ہے تو ذرا ہٹ کر لیکن مردوں عورتوں کا مجمع ہے عرب کے دستور میں بیوی سے اظہار محبت عیب تھا معشوقہ سے اظہار محبت شاعری بھری پڑی شاعری وَهَلْ تَبْكِينَ لَيْلَا اِذَا مِتُّ قَبْلَهَا وَقَامَ عَلَىٰ قَبْرٍ نِسَاءُ النَّوَائِحُ كَمَا لَوْ أَصَابَ الْمَوْتُ لَيْلَا اب دیکھیں لیلہ کا لفظ آ رہا ہے ہر بیت میں وَهَلْ تَبْكِينَ لَيْلَا اِذَا مِتُّ قَبْلَهَا وَقَامَ عَلَىٰ قَبْرٍ نِسَاءُ النَّوَائِحُ كَمَا لَوْ أَصَابَ الْمَوْتُ لَيْلَا بَكَيْتُهَا وَجَادَ لَهَا دَمْعٌ مِنَ الْعَيْنِ صَافِهُ وَأَغْبَتُمْ مِنْ لَيْلَا بِمَا لَا أَنَالُهُ بَلَا قُرُّ مَا كُلُّ مَا قَرَّدْ بِهِ الْعَيْنُ طَائِحُ وَلَوْ أَنَّ لَيْلَ الْأُخَيْلِيَ سَلَّمَتْ عَلَيَّ وَدُونِي جَنْدَلٌ وَصَفَائِحُ لَيْلَا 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 چار شعر ہیں ہر بیت میں لیلا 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 معشوقہ سے اظہار محبت شاعری بھری پڑی بیوی سے اظہار محبت عیب عیب اور سردار ہو تو مر جانے والی بات ٹھیک ہے مر جانے والی بات ایک صحابی آیا عمر بن عاص ایسے محفل وکھریاں ہو کے گل نہیں کیتی بس ذرا میری گل تو سنے جی محفل یا رسول اللہ من احب الناس الیک آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے آپ نے کہا عائشہ سے عائشہ وہ تو کرنٹ لگ گیا انہوں نے کہ اے کی بنی یہ تو عام سردار نہیں بیوی کا اظہار کرتا انہوں نے بھری محفل میں دو جہان کے سردار آپ نے تو زندگی سمجھانی تھی کوئی اظہار عشق نہیں تھا زندگی سمجھانی تھی گھر کی زندگی بتانی تھی کہ ذرا وکیل بن کے نہ ٹورو کچھ اور بھی سوچو ہر لے فائلہ نہ پرنا پرنا بیوی دی بھی مت مار چھڑی اپنے بھی مت مار چھڑی گھر جا کے فائلیں بند کر دو موبائل آف کر دو بچوں کے بن جاؤ بیوی کے بن جاؤ آج کا مرد نہ بچوں کا ہے نہ بیوی کا ہے صرف اپنے کاروبار کا ہے اپنے پیشے کا ہے نہ اس کو بچوں کا پتہ ہے نہ اس کو بیوی کا پتہ ہے بچے سکول کے حوالے بچے قاری صاحب کے حوالے اور بچے کمپیوٹر کے حوالے بچے کارٹون کے حوالے یہ والدین کا ظلم ہے اولاد پر کہ ٹائم نہیں دیتے اولاد کو ٹائم نہیں دیتے سب سے قیمتی سرمایہ کو ٹائم نہیں دے رہے سب سے قیمتی سرمایہ کو ٹائم نہیں دے رہے یا رسول آپ کو کس سے پیار ہے عائشہ انہوں تو کرنٹ لگ گیا انہوں ایک دم جلدی سے بات بدلی یا رسول اللہ میرا مطلب تھا مردوں میں سب سے زیادہ کس سے پیار ہے تو اب آپ کو پتا چل گیا نبض سے ہاتھ رکھ لے بینو کرنٹ لگ گیا تو آپ نے کہنا تھا ابو بکر سے ہیں کہنا تھا ابو بکر سے آپ نے کہا عائشہ کے ابا سے سب سے زیادہ پیار ہے عائشہ کے عباس یہ گھر کی زندگی سمجھائی ہے کہ گھر میں مولانا بن کے نہ جاؤ ڈاکٹر بن کے نہ جاؤ وکیل بن کے نہ جاؤ خامد بن کے جاؤ بیوی گھر میں ڈاکٹر بن کے نہ جائے وکیل بن کے نہ جائے جج بن کے نہ جائے بیوی بن کے جائے کائنات کا سب سے اہم ترین رشتہ ہے خامد اور بیوی وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا میرا اللہ کہہ رہا ہے میری بہت بڑی نشانی ہے میں نے خامد اور بیوی کا رشتہ بنایا ماں باپ کا رشتہ بہت مقدس ہے اس کو نشانی نہیں بتایا بہن بھائیوں کا رشتہ اولاد ماں باپ کا رشتہ سارے رشتے کسی رشتے کو اپنی نشانی نہیں فرمایا ایک رشتہ فرمایا میری نشانی ہے کیا
خامد اور بیوی میری نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اور سینکڑوں آیات اس رشتے کو باقی رکھنے کے لیے اتاری گئی ہیں. تو آپ نے کہا عائشہ کے ابا سے, وہ ایسے چپ ہوئے کہ پھر انہیں سر ہی نہیں پٹے لے, بھی تو مارے گئے تھا. ایک پیغام دیا, پوری امت کو پیغام دیا کہ گھر میں بیوی سے زندگی کیسے گزاری جاتی, عائشہ سے پیار ہے اور پھر مردوں میں عائشہ کے ابا سے پیار ہے. سبحان اللہ. ان اللہ, یہ دو دفعہ نام لانے سے طاقت پیدا ہوتی ہے, اس لیے میں نے حدیث کو ساتھ جوڑا. اور ہم سب گھر والے ہیں, ہمیں اپنے گھر میں کیسی زندگی گزارنی ہے سیکھنے کی چیز ہے. ہم نے اسلام صرف پانچ نمازیں, تری روزے, تے زکات, تے حج, تے پیچھے چھٹی, گھر میں کیا کرنا ہے, بچوں کی صحت کیا کرنا ہے, بیوی کی صحت کیا کرنا ہے, اولاد کو نصیحت کیسے کرنی. ماں باپ کیا کرتے ہیں, نصیحت دا سوٹا چایا سوٹا چایا, نصیحت نصیحت نصیحت, وہ اویں بھج بھج جان دین. نصیحت کبھی نہ کرو, اولاد کو پیار دو اور پیار میں لپیٹ کر کچھ نصیحت کے بول بول دو, اندر اتر جائیں گے. خالی نصیحت کرو گے تو کیپسول لا کے وچو والی دوائی تو بڑی کوڑی ہوں دی. آپ کیپسول اتار دو, وہ کہے کھا, وہ کہا میں تو نہیں کھانا کوڑی. یہ کیپسول محبت کا, لیکن اپنا باپ کے پاس ٹائم ہے نہ ماں کے پاس ٹائم. جتنے مالدار میں نے دیکھے ہیں سب کی لائف کوالٹی انتہائی حسرت ناک اور خوفناک ہے. انہیں فرصت ہی کوئی نہیں, فرصت ہی کوئی نہیں. لعنت ہے اس کاروبار پر اور لعنت ہے اس پیسے پر جو نہ بچے کا چھوڑے نہ بیوی کا. چلو اپنے آپ کا تو چھوڑ, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن. ارے پاگل, اپنا تو بن. وہ اپنے بھی نہیں رہ گیا تو اس دولت کو کیا کرنا ہے, ان ڈگریوں عہدوں کو کیا کرنا ہے جس نے مجھے اللہ بھلا دیا, اللہ کا نبی بھلا دیا, رشتے بھلا دیے, ناطے توڑوا دیے. ان اللہ و ملائکتہ, واہ, اللہ اور اللہ کے فرشتے, اور اللہ کے, دو دفعہ اور اللہ کے فرشتے. ہاں میرے نبی, آپ نے میری تعریف کی ہے, میں آپ کی تعریف کر کے دکھاؤں گا اور ساری دنیا کو اس پہ لگاؤں گا. کیسے لگاؤں گا؟ پہلے خوش شروع کروں گا, پھر فرشتوں سے کہوں گا, پھر آپ کی امت سے کہوں گا. ان اللہ وملائکتہ, اللہ اور اللہ کے فرشتے, یصلون علی النبی, اس عظیم الشان نبی پر درود و سلام پیش کرتے ہیں. یا ایہا الذین آمنوا, اے ایمان والو, صلوا علیہ وسلموا تسلیما, تم بھی شروع ہو جاؤ اس محبوب نبی پر, سلام بھی بھیجو, صلات بھی بھیجو. کسی امت کو حکم نہیں دیا کہ اپنے نبی پہ درود بھیجو. موسیٰ علیہ السلام بڑے نبی ہیں, ابراہیم علیہ السلام بڑے نبی ہیں, نوح علیہ السلام بڑے نبی ہیں, عیسیٰ علیہ السلام, یہ چار بڑے نبی ہیں. ان کی امتوں کو نہیں کہا اپنے نبی پہ درود پڑھو, ہمیں کہا کہ اپنے کہ میں رب ہو کر درود پڑھتا ہوں, میرے فرشتے پڑھتے ہیں, تم بھی پڑھو. ایک یصلون کا ایک خوبصورت مطلب آپ کو بتاؤں. یصلون کا جو کی جو ڈائی ہے, یفاعلون, یفاعل, یفاعل, یہ ڈائی ہے, اس میں لفظ ڈھلتا ہے. جو لفظ یفاعل یفاعل کی ڈائی میں ڈھلتا ہے اس میں تکرار کا مطلب پایا جاتا ہے, بار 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 بار, یہ اس میں مطلب پایا جاتا ہے. یصلی فاعل, یصلی یفاعل, یصلون یفاعلون. میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ میں اور میرے فرشتے اس عظیم الشان نبی پر درود پڑھتے ہیں اور پڑھتے رہتے ہیں اور پڑھتے رہیں گے. صرف پڑھتے ہیں نہیں ہے, اس لیے میں نے کہا یہ ڈائی ہے, فعل یفعل, اس میں جو لفظ آئے گا اس میں تکرار کا معنی آئے گا. لہذا اے ایمان والو, صلو فعلو, وہی لفظ پھر آیا کہ تم بھی بار بار اپنے نبی پر درود پڑھتے رہو, پڑھتے رہو. ایک دور آئے گا ہم ایمان والے مر جائیں گے اور صرف دنیا کافروں سے بھر جائے گی, پھر اللہ اور اللہ کے فرشتے یصلون کے لفظ کا تقاضا ہے وہ پڑھ رہے ہوں گے, پڑھ رہے ہوں گے, پڑھ رہے ہوں گے. پھر ایک دور آئے گا کہ اللہ قیامت کا دھماکہ قائم کرے گا تو انسان بھی مر جائیں گے, کافر اور فرشتے, جبریل, میکائیل, سب مر جائیں گے, صرف اللہ رہ جائے گا. اللہ اللہ, میرے رب کی قسم, لفظ یصلون کے اندر یہ مطلب شامل ہے کہ پھر اللہ اکیلا اپنے نبی پہ درود پڑھتا رہے, پڑھتا رہے, پڑھتا رہے. آہا, آپ وہ جنت بنا سکتے ہیں جو کوئی بھی نہیں بنا سکتا. میں نے شروع میں جو بات شروع کی تھی کہ ایک وی آئی پی جنت فردوس, اس میں ایک وی آئی پی جنت ہے, وی آئی پی میں وی آئی پی جنت ہے,
اس وی آئی پی جنت کی بتانے لگا تھا کہ اللہ کیسے دیدار کرائے گا، کیسے کلام سنائے گا. جب اللہ کے نبی اپنا کلام سنا چکیں گے پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس سے اچھا سنو، کہیں گے یا اللہ کیا کہ تمہارا رب رب رضوان پردے ہٹاؤ، ایسے پردے ہٹیں اور اللہ سامنے آئیں گے. اب اللہ جب اب اللہ قرآن پڑھیں گے، قرآن اپنا قرآن پڑھیں گے. اچھا پہلے جو آواز چل رہی تھی جنت کی لڑکیاں داؤد علیہ السلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تو ساتھ جنت کا ساز چل رہا تھا ساز. لیکن جب اللہ اپنا کلام سنائیں گے اس کو ساز کی ضرورت نہیں، ساز سہارا دیتا ہے، سہارا ضرورت نہیں. لہذا سارے ساز آواز خاموش. پہلے آپ صرف کانوں کے سسٹم سے سن رہے تھے اور آپ مست ہو رہے تھے، آپ جنت بھول رہے تھے، اللہ کے نبی کی سن کر اپنا آپ بھول رہے تھے. لیکن جب اللہ سامنے آئے گا اور اپنا کلام سنائے گا تو آپ کے جسم میں جتنے سیل ہیں ہر سیل کا کان والا سسٹم اللہ آن کر دے گا اور 10 کھرب سیلز سے آپ اللہ کی آواز اپنے روح میں اترتا محسوس فرمائیں گے. اور جب اللہ کی آواز روح میں اترے گی پھر کچھ یاد نہیں رہے گا، کچھ نہ تمنا نہ طلب. جب اللہ تعالیٰ خاموش ہوں گے تو کہیں گے یا اللہ مہربانی کر، زدنا زدنا. اللہ کہیں گے واپس واپس اگلے جمعے، نہیں یا اللہ جنت نہیں چاہیے، زدنا اور ہو اور ہو. اللہ کہیں گے وہ تمہاری حوریں. اس محفل میں ایمان والے مرد بھی ہوں گے، عورتیں جنت کی حوریں اپنے محل میں ہوں گی یا نہیں ہوں گی، تو وہ کہیں گے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے وہ تمہاری حوروں کی شکایت آئی ہے، اشتقنا الی اہلنا، ہمارے ویڑے سنجے ہو گئے، یا اللہ ساڑھے گھر والے واپس گل. تو وہ کہیں گے ہمیں حوریں نہیں چاہیے، بس آپ چاہیے. تو اللہ کہیں گے اچھا ایسا کرو، ادھر بھی جانا ادھر بھی آنا، جمعے جمعے آ جایا کرنا، یہ محفل ہوا کرے گی جمعے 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 جمعے، ہر جمعے یہ محفل ہوگی. لیکن وہ وی آئی پی جنت الفردوس، انہیں جمعے کا انتظار نہیں ہوگا، وہ صبح بھی اللہ کا دیدار کریں گے، شام بھی اللہ کا دیدار کریں گے. اللہ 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 اللہ. اے زمین آسمان کے اللہ، اے ہواؤں کو چلانے والے اللہ، اے کل کائنات کے واحد احد صمد اللہ، ہم تیرے بندے بندیاں تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے ہیں، ہم پر اپنی نظر کرم فرما، ہم پر اپنی نظر کرم فرما، ہمارے دیش کو ظلم سے پاک فرما، ہماری عدالتوں کو یا اللہ انصاف سے مزین فرما، ہمارے وکلاء کے سینے ایمان سے روشن فرما، ہمارے پورے عوام کے سینے، مردوں کے عورتوں کے سینے ایمان سے روشن فرما، ہمیں اپنی محبت دے، اپنے حبیب کی محبت دے. اے میرے رب، یہ گندا سا دل لیے پھرتے ہیں، پتہ نہیں کب موت آ جائے، یہ دل لے کر آئے تیری بارگاہ میں تو بڑے گھاٹے کا سودا ہے. یا اللہ مرنے سے پہلے پہلے اس دل کو پاک کر دے، اس میں اپنی محبت کو ڈال دے، اپنے حبیب کی محبت کو ڈال دے، جنت کے شوق جہنم کے خوف ڈال دے. اے میرے رب، اے میرے رب، ہمارے سینوں کو روشن فرما، ہمیں رزق حلال کشادہ عطا فرما، آپس کی لڑائیوں کو ختم فرما، آپس کی نفرتوں کو ختم فرما. اور یا اللہ، جو ہم میں ایمان پہ چلے گئے ان کے درجے بلند فرما. اور میرے مالک، جب ہمارے جانے کا وقت آئے، یا اللہ یہ کلمہ تو نے ماں کی گود میں ہمیں دیا تھا، ہماری ماؤں نے ہمیں یا اللہ سکھایا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اے میرے مالک عمر جہاں تک پہنچی ہے تیری توفیق سے اس کلمے کے ساتھ پہنچی ہے، میرے مالک جب جانے کا وقت ہوتا ہے تو زبان پہ تیرے سوا کوئی نہیں جو یہ کلمہ حق ادا کروا سکے. اے مالک، جب قبر بھی گود میں جانے کا وقت آئے تو اس کلمے کی گواہی دے کر ہمیں دنیا سے جانے والا بنا، ہم لوگوں کو گواہ بنا کے جا رہے ہوں. اور یا اللہ، وہ دن تیری ملاقات کا، ہماری زندگی کا سب سے بہترین دن بنا دے. میرے مالک، ہماری زندگی کا آخری عمل سب سے بہترین عمل بنا دے، ہماری زندگی کا آخری دن سب سے بہترین دن بنا دے، اور ہماری ملاقات تیری ملاقات کا دن سب سے بہترین وقت بنا دے. تو ہم سے مل کر خوش ہو، ہم تجھے مل کر خوش ہوں. اے مولا، جیسے تیرے حبیب نے طلحہ بن براء کے بارے میں فرمایا تھا، مولا جب طلحہ تجھے ملے تو تو اسے دیکھ کے مسکرائے اور یہ تجھے دیکھ کے مسکرائے. اے رب کریم، جب ہمارے تیری بارگاہ میں پیش آنے کا وقت آئے تو تو ہمیں دیکھ کے مسکرائے، ہم تجھے دیکھ کے مسکرائیں. ہمارے پاس ہے تو کچھ نہیں، خالی جھولی ہے یا اللہ، لیکن تو ہی تو ایک واحد دربار ہے جہاں خالی جھولی والوں کا بھی کام بن جاتے ہیں.
تو تو ایک واحد شہنشاہ ہے میرے مالک, جہاں جتنا زیادہ مانگے تو خوش ہوتا ہے. یا اللہ تو بھی عجیب شہنشاہ ہے, دنیا کے بادشاہوں سے مانگے وہ ناراض ہو جاتے ہیں, دروازے بند کر لیتے ہیں. تو وہ شہنشاہ ہے کہ تجھ سے مانگیں تو تو خوش ہو جاتا ہے, راضی ہو جاتا ہے, نہ مانگیں تو تو ناراض ہو جاتا ہے. یا اللہ یہ سارے فقیر فقیر نہیں تیری در پر بیٹھ کے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں, ہمیں دیکھ کے خوش ہو جائے یا اللہ, ہمیں دیکھ کے راضی ہو جائے یا اللہ, ہمیں ایک محبت کی نظر دے دے, میرے پورے دیش پر ایک محبت کی نظر ڈال دے یا اللہ. یہ آپس میں لڑ لڑ کے فنا ہو رہے ہیں, ہم غیروں کا گلہ کیا کریں, روز خون بہ رہا ہے, کوئی ہمیں یہودی نہیں آ کے مار رہے, کوئی عیسائی نہیں آ کے مار رہے, کوئی ہندو نہیں آ کے مار رہے, یہ اپنوں کے ہاتھوں میں خنجر ہیں جو اپنوں کے سینوں میں اتر رہے ہیں. ہم بے بس, ہماری حکومتیں بے بس, ہماری پولیس بے بس, وہ بھی تو یا اللہ انسان ہیں, کہاں تک کریں. تو کر سکتا ہے یا اللہ, تیرے ہاتھ میں قدرت اور طاقت ہے میرے مالک, تو ہے جو تھکنے سے پاک ہے, جو سونے سے پاک ہے. ہماری تو پولیس بھی سوتی ہے, ہمارے وکیل سوتے ہیں, ہمارے جج سوتے ہیں, ہماری فوج سوتی ہے, ہمارے حکمران سوتے ہیں, ہم سوتے ہیں, ہم عاجز ہیں, ہم کمزور ہیں. تو میرے مالک نیند سے پاک ہے, اونگ سے پاک ہے, تھکن سے پاک ہے. میرے ملک ایسے درندوں سے بھرا پڑا ہے, 10 روپے کے پیچھے سینہ چھلنی کر دیتے ہیں, ایک موبائل کے پیچھے سینہ چھلنی کر دیتے ہیں, معصوم بچوں کو یتیم کر دیتے ہیں, معصوم بچیوں کو بے آسرا کر دیتے ہیں. اے میرے مالک, ہماری بے بسی ہے, ہم تیری منت کرتے ہیں, تو آ جا یا اللہ. دیش کو تو نے کلمے کے نام پہ ہمیں دیا تھا, تو نے اس 14 صدی میں 2 دیش بنائے کلمے کے نام پر, ایک مدینے کا دیش بنایا تھا, ایک تو نے یہ پاکستان بنایا تھا, یعنی تو نے بنایا تھا, اپنے فضل سے بنایا تھا. اے رب کریم, اللہ یہ زخمی ہے, اس کا رواں رواں زخمی ہے, اس کے دریاؤں کا پانی خشک ہو گیا ہے, اس میں پاکستانیوں کا خون بہ رہا ہے. یا اللہ تیرے سوا کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے, تو آ جا آ جا میرے بھائی, تیرے آنے سے کام بنے گا. ہم عاجز بے بس ہیں, ان معصوم بچوں کی طفیل مانگتے ہیں جن کو شام کو اپنے باپ کی لاش دیکھنے کو ملتی ہے. وہ تو کمانے گیا تھا, غریب آدمی تھا, ریڑی لگا کے کھڑا تھا, ایک دھماکے نے اس کے پرخشے اڑا دیے, اور اس کے چھوٹے چھوٹے بچے انتظار میں تھے کہ ہمارا اب آٹا لے کے آئے گا, ہماری امر اٹھ کے. اے میرے رب, کسے سنا, سن لے نہیں یا اللہ. ہم نے کبھی بادشاہوں کو نہیں سنایا, کبھی بادشاہوں کو گلہ نہیں دیا, کبھی بادشاہوں کو برا نہیں کہا, ہم خود برے ہیں, اپنی برائی مانتے ہیں, ہم تیری منت کرتے ہیں, تو آ جا یا اللہ, تو آ جا. ہماری مسجدیں محفوظ نہیں, ہمارے سفر محفوظ نہیں, چھوٹا سا معصوم بچہ ابا کی انگلی پکڑ کے جمعہ پڑھنے جا رہا ہے, ماں روٹی تیار کر کے بیٹھی ہے, پیچھے بچے کی لاش بھی نہیں آتی, چند بوٹیوں کے ٹکڑے آتی ہیں, پرخشے اڑے ہوئے آتے ہیں. اے میرے دیش کی کہانی ہے, میں تجھے سناتا ہوں, میں بادشاہوں کو نہیں سناتا, وہ میری طرح بے بس اور عاجز ہیں. اے میں تجھے سناتا ہوں, تو عاجز نہیں ہے, تو قاتل ہے, تو شہنشاہ ہے, بہت بڑا ہے, بہت بڑا ہے, آجا تجھے تیری عزتوں کا واسطہ, تو آجا میرے مالک. ہم تھک گئے, اب جیسے بچہ روتے روتے اما سے کہتا ہے, اما اب تو میں رو رو کے تھک گیا ہوں, اب تو میری بات مان جا. اے میرے مالک, اب بھی رو رو تھک گئے, آجا میرے مالک, مان لے ہماری ہمارے دیش کو پر امن کر دے. ہمیں اپنے مار رہے ہیں, ہمیں اپنے تباہ کر رہے ہیں, ہمیں اپنے خراب کر رہے ہیں. آجا ان کے پنجے مروڑ دے, ان کے ناخن نکال دے, ان کی خون خاریوں کو زیر زمین پہنچا دے. اے میرے رب, اگر اہل ایمان ہے تو انہیں ہدایت نصیب فرما دے, اچھا انسان بنا دے. ایمان ہدایت مقدر میں نہیں ہے تو آ جانا. تو نے تو فرعونوں کو پکڑا تھا, تو نے موسیٰ کا فرعون تو جلدی پکڑ لیا تھا میرے مالک, یہ ہمارے فرعون تو کب پکڑے گا؟ تو نے موسیٰ کے شداد, تو نے عاد کے شداد کو جلدی پکڑا, تو نے موسیٰ علیہ السلام کے قارون کو جلدی پکڑا. تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ, یہ ہمارے فرعونوں کو بھی پکڑ, ہمارے قارونوں کو بھی پکڑ, ہمارے شدادوں کو بھی پکڑ. ہمیں تانے کھا گئے, کدھر ہے تمہارا اللہ؟ بلاؤ اپنے عرش, ہم تجھے بلانے آئے ہیں میرے مالک. جیسے بچہ پٹ پٹ آ کے اماں کے پاس, ابا کے پاس آتا ہے, ابا مجھے گلی میں اس بچے نے مارا ہے. وہ غریب بھی ہوتا ہے تو لاٹھی اٹھا کے باہر آتا ہے, میرے پتر نو کہیں مارے ہیں, ہم بھی تیرے حبیب کی امت,
پٹ پٹ مر مر لٹ لٹ تیری بارگاہ آ جانا تو دروازے اب تیرے در پر آئے ہیں تیرے در تو کھلے رہتے ہیں بند ہوتے ہی نہیں کہ ہم کہیں کھول دے وہ تو پہلے ہی کھلے ہوئے ہیں بس ہماری فریادیں سن لے آج اپنے لشکروں کو اتار دے اپنے لشکروں کو اتار اپنے لشکروں کو اتار دے ہم سب سے راضی ہو جا کتنے مظلوم بے گناہ روزانہ مر رہے ہیں کراچی سے لے کر گلگت تک کتنا خون بہ رہا ہے اے میرے مالک کسی بے گناہ خون کی توفیل پورے امت پر اور پورے ملک پر اپنے رحم کی چادر تان دے اپنے امن کی چادر تان دے ہم سب سے راضی ہو جا یہ جتنے حضرات تشریف لائے مرد خواتین وکلا باہر سے لوگ جتنے بھی جس شعبے سے ہیں یا اللہ ہم سب کو اپنے میں